अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। बात अभी नीयत पे ही चल रही है। इंसान अपनी ज़िंदगियों में इतना बिज़ी हो गया है कि वो भूल चुका है कि उसकी नीयत साफ़ भी है या नहीं, वो काम सही तरीके से कर भी रहा है या नहीं। इसलिए कोशिश करें कि जी जो काम भी आप करें आपकी नीयत साफ़ हो। ये नीयत ही इंसान को कहाँ से कहाँ पहुँचा देती है। अगर नीयत साफ़ होगी तो आप अल्लाह के बहुत नज़दीक पहुँच जाएंगे, और अगर नीयत साफ़ नहीं होगी तो यही आपको जहन्नम में भी लेके जा सकती है। ये टाइम बहुत कीमती है। जो बंदा फौत हो चुका है उसका टाइम ख़त्म हो चुका है। अल्लाह ने आपको एक मौका बहुत अच्छा दिया है, ये ज़िंदगी दी है अपने आप को प्रूव करने के लिए कि जी क्या आप जो भी काम कर रहे हैं वो सही रास्ते पे कर रहे हैं या फिर गलत रास्ते पे। ये मुल्क हमारी जान है, यही मैंने कहा था पिछली अपनी वीडियो में, और यही बात बिल्कुल सही है। हम सब की जान है ये मुल्क। इसलिए बेहतर यही है कि सारे के सारे जो भी अपने मुल्क की खिदमत करना चाहते हैं वो करें। जो हमारे हाई अप्स हैं वो भी प्लीज़ अपने मुल्क की खिदमत करें। इंसान अपने बारे में तो सोचता ही है, लेकिन क्या हर वक्त तो अपने बारे में नहीं सोचना चाहिए ना, कि मैं इधर से भी पैसे कमा लूँ और मैं उधर से भी कमा लूँ। अगर आप लोगों ने ज़िम्मेदारी ली है तो आप लोग बराए मेहरबानी अपनी ज़िम्मेदारी पूरी कीजिए। आप लोगों की नीयत साफ़ होनी चाहिए अपने मुल्क की खिदमत करने के लिए। हमारे मुल्क को तालीम की बहुत ज़रूरत है। जहाँ भी देखा जाए तो हमारे बच्चे, गरीब बच्चे नहीं पढ़ रहे हैं। अगर हर एमएनए या हर इम्पोर्टेंट बंदा जिसके ऊपर ज़िम्मेदारी है वो अपने अपने एरिया के बच्चों को पढ़ाए, लिखाए, कंप्यूटर सिखाए, हुनर दे, ये सारे काम करे, तो हमारा मुल्क पढ़ा लिखा बन जाएगा, हमारा मुल्क हुनरमंद हो जाएगा। हमारे मुल्क में बहुत हुनर है, सिर्फ उसको सही रास्तों पर लेके आने की बात है। हर कोई अपने अपने एरिया में अगर अपनी ज़िम्मेदारी पूरी करता है, हर बच्चे को पढ़ाता है। अगर मैं अपने एरिया में जाऊं, मेरा एक स्कूल भी है, गरीबों का स्कूल है, मेरे 1200 बच्चे हैं स्कूल में, और मेरी पूरी कोशिश है कि उस एरिया का हर एक बच्चा पढ़ा लिखा हो जाए। मेरा स्कूल प्ले ग्रुप से लेके मैट्रिक तक है, और बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो हमारे स्कूल से निकले हैं। एक बच्ची जो पीएचडी कर रही है स्कूल की, वो केमिस्ट्री में पीएचडी कर रही है। एक और बच्ची है जिसने सीए किया है और वो दुबई में जॉब कर रही है। उसकी पूरी फैमिली अब दुबई में रहती है। उसकी छोटी बहन भी इसी स्कूल से निकली है और वो इंजीनियर बन रही है।
اسی طرح بے شمار لوگ ہیں، بے شمار بچے ہیں، کوئی CSS کر رہا ہے، کوئی لاء میں جا رہا ہے، کوئی ڈاکٹر بن رہا ہے، اسی طریقے سے بے شمار لوگ ہیں، وہ کچھ نہ کچھ بنتے جا رہے ہیں۔ میری یہ خواہش ہے کہ ہمارے ملک کا ایک ایک بچہ پڑھ لکھ جائے۔ میں نے اپنی پچھلی ویڈیو میں ایک بات کی تھی کہ اگر ایک امیر گھرانہ ایک غریب گھرانے کو گود لے لے، اس کا خیال رکھے، تو اس کے بچوں کو بھی وہ پڑھائے، اس کے گھر بار کا بھی خیال رکھے اور ہر چیز کرے۔ اگر ہم یہ کر لیں تو ہمارا بہت سی پرسنٹیج جو ان پڑھ ہے وہ پڑھے لکھوں میں شامل ہونی شروع ہو جائے گی۔ یہ دنیا بہت قیمتی جگہ ہے، اس کو صحیح راستے پہ رکھیے، اپنی نیت صاف رکھیے۔ جب تک آپ کی نیت صاف نہیں ہوگی آپ آگے نہیں بڑھ سکیں گے۔ جس طریقے سے ہم کہتے ہیں کہ جی ہم نے MA کر لیا، ہم نے BA کر لیا، ہم نے PhD کر لی، یا ہم نے کچھ اور کر لیا، کسی بھی جاب پہ لگ گئے، تو اسی طریقے سے اگر ہم قرآن کو لیں، ہم بے شمار بکس پڑھتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم قرآن بھی پڑھیں اور سمجھ کے پڑھیں، تھوڑا تھوڑا پڑھیں لیکن سمجھ کے پڑھیں، تو ہمیں اندازہ ہوگا کہ ہم حقیقت میں کرنا کیا چاہتے ہیں اور کرنا کیا چاہیے اور کر کیا رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، اللہ نے کہا ہے اچھے طریقے سے جیو، اچھے طریقے سے سارے کام کرو، لیکن یہ بھی کہا ہے کہ اپنے رشتہ داروں کا بھی خیال رکھو، فرینڈز کا بھی رکھو، غریبوں کا بھی رکھو، امیروں کا بھی رکھو، صرف اس لیے کہ جی آپ اور ہم اس قابل ہیں خیال رکھنے کے۔ شکر کریں اللہ نے ہمیں دینے والا ہاتھ دیا ہے، لینے والا ہاتھ نہیں دیا۔ اللہ سے دعا مانگو، اللہ دے گا سب کچھ۔ اللہ سے دعا مانگو، اللہ آپ کے راستے کھولے گا۔ اسی طریقے سے میں کہتی ہوں نا کہ غریبوں کی حفاظت کرو، ان کو ہماری ضرورت ہے، ان کا کھانا پینا دیکھو، ان کے کپڑے لیتے دیکھو، ان کی کتابیں دیکھو، ان کے بچوں کو پڑھاؤ اور سب کچھ کرو۔ چوبیس گھنٹوں کو ضائع نہ کرو۔ اگر ہم 24 گھنٹے میں سے آدھا پونا گھنٹہ اپنے ملک کو یا پھر کسی غریب کو یا کسی نیڈی کو دے دیں تو یہ کام بہت آسان ہونا شروع ہو جائے گا۔ یہ دنیا بہت عارضی ہے، اس کو سمجھیے، یہ دنیا بہت عارضی ہے۔ کسی منٹ پل دو پل کا پتہ نہیں ہے کہ جی ہم اگلے منٹ زندہ بھی ہیں یا نہیں۔ اس لیے برائے مہربانی اپنا ٹائم ضائع نہ کیجیے، پازیٹیولی اپنی زندگی کو لے کے چلیے اور اپنا کام کرتے چلے جائیے۔ یہ دنیا بہت پیاری ہے، اگر آپ پیارا بنانا چاہیں تو دل میں اللہ کو پاؤ، پھر ہی آپ کو سب کچھ ملے گا۔
اللہ کو محسوس کریں اپنے اندر. اللہ آپ کے اندر ہی ہے. اللہ ہر چیز کے اندر ہے اور وہ چیزیں محسوس کرتی ہیں اللہ کو. ہم لوگ دنیا کے جھنجھٹوں میں پڑے ہوئے ہیں. اللہ کو محسوس کیجئے اور اپنی زندگی بنائیے پازیٹیولی اللہ کے راستے میں. یہی وقت ہے، پھر وقت نکل جائے گا. اس کو بڑا کیجئے، اپنی زندگی کو بنائیے. تھینک یو.